बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। हमने तो सुना था कि रोज़े मैशर अज़ाब बोलते हैं, और इंसान कुछ झूठ बोलना भी चाहे तो उसकी ज़ुबान से सच निकलना शुरू हो जाता है। यहाँ तो ज़िंदगी में ही हो रहा है, और ये हुकूमत के साथ हो रहा है। वो चीज़ें, असल राज, अपनी चालें खुद बताई जा रहे हैं, और फंसते भी साथ साथ जा रहे हैं। कुछ है मेरे पास ऐसी खबर, केपीके में गवर्नर राज के हवाले से एक टेस्टर दिया गया है, और कहीं ना कहीं ये प्लान है। ये चीज़ें समझाई जा रही हैं, ये बाकायदा तौर पर कुछ मुहरक़ात ऐसे बन रहे हैं। मेरे पास 5 ऐसी एग्जांपल्स हैं। केपीके में गवर्नर राज लग गया तो कोई शक नहीं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इसका फ़ायदा होगा, लेकिन इस तरीके से ये काम डाला जा रहा है। मिशाल यूसुफजई साहबा को 2 दिन पहले काबीना से हटाया गया, मुशीर थी वो। असल वजह पता चल गई थी, और बड़ी खतरनाक वजह। यही वजह थी कि जो इमरान खान साहब के घर में कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट हुआ हुआ था। यही वजह थी जो बुशरा बीबी और मिशाल यूसुफजई थी वो कड़ी, जो बुशरा बीबी और अलीमा खान साहबा, ये इमरान खान साहब की बहनों के दरमियान जो मामला खड़े हुए थे, तो उसकी ये वजह थी। बहुत अहम चीज़ें हैं। और एक और ख़बर है, पाकिस्तान में जो हमारे ताकतवर हल्के हैं, उन्होंने अफ़गानिस्तान को सरप्राइज़ दिया है। अफ़गानिस्तान के अंदर से अफ़गानिस्तान को इंफॉर्मेशन दिया है पाकिस्तानी। वो भी बड़ी अहम तफसील है, मैं आपके सामने शेयर करने जा रहा हूँ। चैनल देख रहे तो चैनल सब्सक्राइब कर दें, ताकि मेरा और आपका ये राब्ता रहे। सबसे पहले जी ख्वाजा आसिफ साहब से शुरू करना हूँ। ख्वाजा आसिफ साहब के मुंह से सच निकला है, और सच सच है। और उन्होंने बता दिया है कि वक्त हाजिर में मौलाना फजल रहमान साहब की क्या अहमियत है, वक्त हाजिर में मौलाना साहब कितने अहम हैं। और ये ख्वाजा आसिफ साहब खुद कह रहे हैं। ख्वाजा आसिफ साहब कहते हैं कि अभी मुस्तकबिल में हुकूमत को पार्लियामेंट में मौलाना फजल रहमान की ज़रूरत पड़ सकती है। ज़रूरत पड़ सकती है, इसलिए उनको मनाने की जो कोशिशें हैं ना, चाहे आसिफ अली जरदारी साहब की तरफ से, या वज़ीर आज़म पाकिस्तान जा रहे हैं, या इस्टेब्लिशमेंट की नुमाइंदगी करते हुए मोहसिन नकवी साहब जा रहे हैं, वो देखो उन्हें मनाने की जो कोशिशें हैं ना, वो खुश आइंद है। यानी वो बताना चाह रहे हैं मुस्तकबिल में जो कानून साजी करनी है, और वो कानून साजी मुझे भी मालूम है, आपको भी अब हमसे सुन कितना पता चल चुका है। वो कानून साजी है अदलिया के हवाले से, वो कानून साजी है जजेस की मुद्दत मुलाजमत में तोसी के हवाले से, वो कानून साजी है जजेस की तादाद सुप्रीम कोर्ट में बढ़ाने के हवाले से, वो कानून साजी है जुडिशल एक पैकेज है उसके हवाले से। और ये बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है। और एडहॉक जजेस का काफ़ी बड़ा एक कानूनी पैकेज है, जिसको लाने वाले किरदार हैं नूर आलम खान साहब, जिसको लाने वाले किरदार हैं जिस बिल को बैरिस्टर दानियाल नून लीग वाले, और उन सब के लिए इनको ज़रूरत है। तो अब ख्वाजा आसिफ साहब खुद बता रहे हैं कि यही वो कानून साजी है जिसके लिए मौलाना फजल रहमान साहब की ज़रूरत है। और शुरू में ये नहीं बताते थे, बल्कि मौलाना साहब को टिचकलें कराते थे। मौलाना साहब को क्या हो गया, देखे एंड टाइम पे उन्होंने बदल ली है जगह, और अब वो होगी। मौलाना साहब भी तो छोटी छोटी बातें नहीं कर रहे। उन्होंने कहा अरबों रुपए देके तो असम्बलियाँ खरीदी इन्होंने, तो खरीदी उसी से जाती है जहाँ कोई बेच रहा हो। बेचने वाला इधर कौन है, आपको अंदाजा है, तो खरीदने वाले तो ये लोग हैं ना। तो मौलाना साहब को इसीलिए, अब मौलाना साहब को भी समझना चाहिए कि भाई ये खुद कह रहे हैं अभी ज़रूरत है इन्हें, तो इसलिए इनको दोबारा याद किया जा रहा है। और मौलाना साहब भी कोई बच्चे थोड़ी है, बड़े ज़िरक सियासतदान है पाकिस्तान के। और वो भी डील उसी अकॉर्डिंगली करेंगे, ये भी मैं आपको बता दूँ। सस्ते में वो बिकने का उनका कोई प्लान नहीं है। और वो बड़े तरीके से इनके शिकंजे में आएंगे। एक तो वो तो बातें चल गई ना आपके, केपीके की गवर्नरशिप देने के लिए भी तैयार है, अली फैसल करीम कुंडी है उसकी कुर्बानी देने के लिए भी तैयार है। ये तो चीज़ें हैं। पीटीआई वाले कहते हैं 2 सेनेटर्स मांगे। तो बहरहाल ये चीज़ें हैं। बहरहाल पीटीआई वाले ये कहते हैं, हालांकि जेयूआई कहते हैं कि ऐसी कोई बात नहीं है। तो अब ये ख्वाजा आसिफ साहब पाकिस्तान के वजीर दिफा इस बात का इंकशाफ करें कि हमें मौलाना की पार्लियामेंट में ज़रूरत पड़नी है, इसलिए उनको मनाने की कोशिश कर रहे हैं। पिछले दिनों केपीके में आपको पता है, उनकी जो काबीना उसमें रद्दबदल हुआ। शकील खान साहब, फिर एक वजीर सेहत थे, फिर एक मिशाल यूसुफजई जो हैं उनकी मुशीर, उनको भी तब्दील किया गया। तो मिशाल यूसुफजई को क्यों तब्दील किया गया, बड़ी अहम पेश रखती है, बड़ी बात थी कि क्यों हुआ जा रहा है। तो पता चला है उन्हें हटाया क्यों गया, इसकी वजह यह है, असल वजह यह है कि मिशाल यूसुफजई पार्टी के मरकज़ के मामलात में ना मुदाखलत कर रही, मरकज़ के मामलात में, और नाम ले रही थी बुशरा बीबी का।
مشال یوسفزئی مشیر ہیں کے پی کے کی، مرکز یعنی اسلام آباد کی جو مین سیکریٹریٹ ہے اس میں وہ مداخلت کرتی تھی، اور یہ کہہ کے کرتی تھی کہ بشرا نے کہا ہے، یا بشرا بی بی نے کہا ہے، یا میڈم صاحبہ نے کہا ہے، یا بڑی بی بی نے کہا ہے، یہ کہہ کے وہ مداخلت کرتی ہے۔ اب کون بشرا بی بی صاحبہ سے پوچھے، کون بڑی بی سے پوچھے؟ پوچھ ساری باتیں عمران خان صاحب کی زوجہ سے کوئی عام پولیٹیشین تو نہیں پوچھ سکتا نا، قیادت میں تو اتنی ضرورت ہے نہیں، وہ جیل بھی کاٹ رہی عمران خان صاحب کے ساتھ، وہ بھی پورا جڑ کے، تو یہ اتنا آسان کام تو تھا نہیں نا۔ تو پتہ چلا ہے کہ جی وہ بشرا بی بی کا نام لے کے مداخلت کر رہی تھی مین معاملات میں، اور کہا جاتا ہے کہ پارٹی کے سینئر ترین رہنما نے ڈی نوٹیفائی کا میسج بھجوایا تھا وزیر اعلیٰ کے پی کے علی امین گنڈاپور صاحب کو، پھر وہی میسج عمران خان صاحب کو بھی دکھایا گیا، جس میں بتایا گیا کہ جو مشال یوسفزئی ہیں وہ پارٹی امور میں مداخلت کرتی ہیں، اور صوبے کو چھوڑ کر پاکستان تحریک انصاف کا جو مرکزی سیکریٹریٹ ہے اس کے معاملات میں انوالو ہو رہی ہیں، اور نام استعمال کرتی ہیں آپ کی زوجہ بشرا بی بی صاحبہ کا، تو جس پہ عمران خان صاحب نے کہا ان کو ڈی نوٹیفائی کرتے۔ اور میرا خیال ہے کہ علیمہ خان صاحبہ کو بھی نا یہی جیسن ملتا تھا کہ بشرا بی بی صاحبہ یہ سارے کام کروا رہی ہے، کیونکہ مشال یوسفزئی انہی کا نام استعمال کرتی تھی، اور ان کی ناراضگی کی بڑی وجہ بھی یہ تھی۔ اور مجھے یہ بھی لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کو جب علیمہ خان صاحبہ والا فیکٹر بتایا گیا نا، تو پھر عمران خان صاحب نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ان کو مشیر کی حیثیت سے ان کا نوٹیفیکیشن ڈی نوٹیفائی ان کو کر دیا گیا ہے، یا یہ ہو گیا۔ ادھر کچھ پوزیشننگ تھوڑی ڈفرنٹ طریقے سے انوالو ہو رہی ہے۔ گورنر کے پی کے فیصل کریم کنڈی صاحب، وہ، اور میں بتا رہا ہوں ٹیزر وغیرہ دے رہے ہیں، میں اس کا فائدہ پاکستان تحریک انصاف کو ہی ہونا ہے۔ فیصل کریم کنڈی صاحب کہتے ہیں کہ صوبائی حکومت یعنی علی امین گنڈاپور صاحب کی حکومت کی نااہلی، ان کی کرپشن اور صوبے سے لا تعلقی پہ بہت زیادہ تشویش ہے، اور یہ معاملہ بڑا تشویشناک ہے۔ متعدد اضلاع میں سرکاری ملازمین اور عوام کے لیے نو گو ایریاز بن چکے ہیں، یعنی سرکاری ملازمین ان جگہوں پہ نہیں پہنچ سکتے، اور دیگر جو عوام ہے وہ نو گو ایریاز تک نہیں جا سکتے، وہاں ان کے لیے رسائی نہیں ہے۔ مزید کہتے ہیں، اس کی وجہ سن لیں پہلے یہ سارے چارج شیٹ کی، وہ کہتے ہیں روزانہ کی بنیاد پر فورسز کی کارروائیوں کے باوجود حملے جاری ہیں، مگر وزیر اعلیٰ کو دھمکیوں اور کرپشن سے فرصت نہیں ملتی۔ ابھی حال ہی میں آپ کو پتہ ہے وہ جو کرنل صاحب ہیں، وہ جو اپنے والد کے جنازے پہ آئے تھے، مسجد میں دعا میں تھے، ان کے دونوں بھائیوں کو اٹھا لیا گیا، پھر مشیران سے گفتگو کر کے ان کو رہائی ملی کچھ دن بعد، تو یہ بھی ایک بہت بڑا فیکٹر ہے۔ دوسرا، آپ کو پتہ ہے جو کابینہ کے لوگ نکالے گئے ہیں، اس میں ابھی آج کل رات کو شیر افضل مروہ صاحب نے بھی کہا کہ 2-3 مہینے میں کرپشن بڑھ گئی ہے، یہ انہوں نے بھی بولا۔ اور اس کے علاوہ یہ جو توجیحات بیان کی جا رہی ہیں، اس میں شکیل خان نے بھی کہا کرپشن بہت زیادہ ہے، اور بہرحال یہ سارا معاملہ تو ہے، پی ٹی آئی کے اپنے لوگ ہی کرپشن کا الزام بھی لگا رہے ہیں، تو یہ ایک پوری توجیحات مجھے ایسا لگتا ہے کہ ایک پوری ایک گراؤنڈ بنائی جا رہی ہے گورنر راج لگانے کے ایکسکیوز کے لیے۔ وہ لگے گا تو میں نے آپ کو بتایا فائدہ پاکستان تحریک انصاف کو ہی ہے، لیکن یہ باقاعدہ طور پر کہا جا رہا ہے۔ سنتے جائیں، پی ٹی آئی کے لوگوں کا کہنا کرپشن، ایک کرنل کا ڈی آئی خان سے اغوا ہونا، لا لیسنس، اچھا جی، اور گورنر کی یہ اسٹیٹمنٹ، ان سب کو مکس کریں نا تو آپ کو سمجھ آئے گی کہ میں کیا بتانا چاہ رہا ہوں آپ کو۔ دوسری طرف پاکستان نے بھی اپنے معاملات دہشت گردی کے حوالے سے، آپ کو پتا بہت زیادہ خراب ہے پاکستان میں اس وقت، اور ہمیں سب سے بڑے مسائل میں سے سب سے بڑا اصولاً مسئلہ یہ ہے، لیکن ہم نے عمران خان صاحب، ہم نے اپنے مسائل کو آکسفورڈ کی چانسلرشپ پہ لا کے کھڑا کر دیا نا، لیکن اصل مسئلہ سب سے بڑا یہ ہے۔ تو اب ہماری انٹیلیجنس سے یا ثبوت مانگتی ہیں افغان حکومت کہ آپ ہمیں ثبوت دیں کہ کس طرح یہ جو خوارج ہیں، فتنہ خوارج، یہ ہمارے یہاں سے آپریٹ ہو رہے ہیں، کیا چیز ہے؟ تو ناقابل تردید ثبوت ہمارے پاس پہلے بھی تھے، ہم دے بھی رہتے ہیں، مزید سب بڑے سالڈ ثبوت ہے اور پاکستان کے پاس آئے، انہوں نے مہیا کیا، کیونکہ یہ ہے انڈیا کی پراکسی، فتنۃ الخوارج، اور زمین افغانستان کی استعمال ہوتی ہے، تو پاکستان نے مزید افغان طالبان کو، ان کی حکومت کو ثبوت دینا شروع کیے، کیونکہ ان کے آرمی چیف پاکستان سے ثبوت مانگتے ہیں، ان کے وزیر خارجہ پاکستان سے ثبوت مانگ رہے ہیں، ان کے ترجمان پاکستان سے ثبوت مانگ رہے ہیں، کہ کھیس واد سب ان کے پاس ہے،
انتہا ان کی بھی رنگ بازیوں کی اپنی معراج کے اوپر ہے۔ تو جی پاکستان نے کیا کیا جی، انہیں ٹی ٹی پی کے جو سربراہ ہیں نور ولی اور مزاحم مسعود، ان کے حوالے سے ثبوت حاصل کیے ہیں۔ ایک تو افغانستان میں ان کی رہائش کے لیے ان کا اسپیشل پرمٹ ہے، اس کا نمبر تک جاری کیا ہے۔ اب یہ ایسے تھوڑی ہے، اس کا مطلب ہے ہم اندر جا کے ساری رب خبر لے کے آئے ہیں۔ تصاویر کے ساتھ ساتھ اسلحہ اور گاڑی سمیت سرکاری افغان کارڈ ایشو ہوا، اس کا نمبر، اسلحے کے لائسنس نمبر یہ تک ایشو کیے، اور 2 رائفلیں، ایک کلاشنکوف ہے، ایک ہے روسی ساختہ گن، اور 22 جنوری 2024 کو یہ سارے لائسنس ایشو ہوئے ہیں۔ میرا خیال ہے اب اور ثبوت کی کیا گنجائش رہ جاتی ہے؟ ہمارے صحیح دلیر اس وقت یہ کام کر رہے ہیں، تو پاکستان بھی بڑا ویجیلنٹلی اب ان تمام معاملات کے ثبوت پیش کیے جا رہا ہے۔ برداشت کی بھی ایک حد ہوتی ہے یار، دیکھیں ہم اس کے جواب کس طریقے سے دیتے ہیں۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔